السلام عليكم ویورز، اگر آپ میری چینل پر نئے ہو تو چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ آپ دیکھو کتنی بوتلیں ہمارے کوچوں میں پڑے رہتے ہیں، کتا بوتل کتا جم دوا تھنچ انجیکشن سرنج حاصل پتر، لیکن کوئی پوچھنے والا نظر نہیں آ رہا ہے۔ کاچن بچن کاچن غنن مولی نظرے کا سر، اس لئے ہماری یہ ذمہ داری بنتی ہے، ہمارا یہ حق بنتا ہے، ہمارا یہ فرض بنتا ہے۔ یہ دستے ایسی بچھو انشاءاللہ یہ منشیات اس خلاف یہ سکول نموس انشاءاللہ مول حف زمین میں نوار کریت انشاءاللہ بیشن یازی کہ پنن بچن اولادن تھیتو نظر کمن اولادن تھیتو نظر کٹا شکا سن کیا شکا سن یم پرابلم یم راگس اگر کنجائی تک جنم جوان چاہ سن روز سن نوان نوان بچن تامت کیا کوم کیا دلیل کیا ضرورت چکاون امیر جوان سال چن دہ دہ بجے تامت دہ بجے گارا سن کہ بجے گارا سن اگر یہ سبود راو اور آو شام نس امیر میں لیچی ذمہ داری امیر بچ اچھے امیر والن دن بدن آپ دیکھ رہے ہو سوشل میڈیا آپ چلاتے ہو آپ مجھ سے زیادہ آپ اس بارے میں یہ ہوئی کہ جانتے ہوں گے کہ کوئی کیا واردات چکا سن یہ منشیاتن ہوئی کم کم یازی کا سمنن تم بر نتائی چنیا رہے ہیں منشیاتن پت گست خدا حدیر مجھے خدا بچین خدا بچین پھر پاگا یہ وقت کہ آپ گست پت کال پیدا سن پت ایک میں انسان پنس پانس سے بچے ہوتا آیال سنشن کا پھر شاوی موجود پنی طرف دی جمہو کشمیر وقت بور کی طرف دی تو ایسا مہینن سار بھی گزاریش کرن پنن بچن ہی اسام پنن اولادن عیال سہی اسام ہمسائی گری میں سہی نظر کنجائی مشیح اس کا حرکت آگا سن اگر حرکت گسن چھو بچن مالو سوال حق کئی اپنا روز جمبا شرف نو رسول کریم اگر گلت ہو چھو اپنے دیجن ساتھ بس جو تجھ سے ہو سکے جو تجھ سے ہو سکے سو قدم ہاتھ ہوئی یہ برائی ہاں مٹائی جی اتھات میں جمول اب برائی انشاءاللہ انشاءاللہ اس ہوں امید قوی اس کل مطلی قدم منشیات اس خلاف منشیات کے خلاف انشاءاللہ یہ جنگ جاری وہ ساری رہے گی انشاءاللہ تجھ پہ سوری اصوی تجھ انشاءاللہ ادارے تحقیقات اسلامی کے ساتھ برابر پیسے تعاون کریں انشاءاللہ اصوی سوچو وقت بور تو پیسے دیں انشاءاللہ تعاون کریں جمہو کشمیر وقت بور اس گزاری سرمی اس کا خاص کر یہ تعاونی کس حال اسیت ماحول اسیت نظر تو انچو پوچن کے لیے نمچو واللہ و رسولی اپنی آنکھوں سے ہم دیکھتے جا رہے ہیں دن بجر کہ کتنے جوان ہوتے ہیں دہ اجازن تب احسار کہتام دہ اجازن چارس دہ اجازن شراب چام یا پھر کوچوں میں گزو آپ دیکھو کتنی بوتلیں ہمارے کوچوں میں پڑے رہتے ہیں کتا بوتل کتا جم دوا تھنچ انجیکشن سرنج حاصل پتر لیکن کوئی پوچھنے والا نظر نہیں آ رہا ہے کاچن بچن کاچن غنن مولی نظرے کا سر اس لئے ہماری یہ ذمہ داری بنتی ہے ہمارا یہ حق بنتا ہے ہمارا یہ فرض بنتا ہے یہ دستے ایسی بچھو انشاءاللہ یہ منشیات اس خلاف یہ سکول نموس انشاءاللہ مول حف زمین میں نوار کریت انشاءاللہ بیشن یازی خاص کر دعا ایک صاحبان ذمہ داری تھمت برادر نسبتی شن کہ من چکو یازی لکھر موسم بجیر مجھے حدیث سوزمت پنیا آئی پروردگار عالمین چھتے من تمسی بچی یازی زبردست دمار زہن آسن کے دہے آکھ پریشنی دہے داکھ پریشنی آج آمد سیول یہ دے دوتن حدیث ایسے پروردگار عالمین وسیل ان میں یو ہے رشمل صوب میں دربار پروردگار وسیل ان میں یو ہے جمعی محمد صلی اللہ علیہ وسلم آئی پروردگارہ تمیز بچی سو شفا آئی کریم خدایا کریم خدایا یم غم چسم کر حضور ربا یف مسیبت اسمن چو تخمز کرن آزاد یم جماعت کن بیمارن سو شفا ہسپتال کن بیمارن